औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुहतरम सामीन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं आप सबको अपने चैनल आयशा इस्लामिक हिस्ट्री में खुशामदीद कहती हूँ और उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरो आफियत से होंगे और अल्लाह पाक से दुआ करती हूँ कि अल्लाह पाक आप सबको खुश रखे, आबाद रखे और आप पर अपनी हजारों रहमतें बारिश की तरह बरसाए। आपकी हर हाजत को पूरा फरमाए, आपकी हर ख्वाहिश को पूरा फरमाए, आपको सेहत व तंदुरुस्ती वाली जिंदगी अता फरमाए और आपकी जिंदगी की तमाम मुश्किलात, परेशानियां और मुसीबतें खत्म फरमाए। आमीन। सामीन, जैसा कि आप सब लोग जानते हैं कि रमजान मुबारक का महीना जारी और सारी है और आज मैं आपके साथ रमजान के तीसरे अशरे के 22वें रोजे के दिन का एक खास और मुजरी वजीफा शेयर करूंगी। यानी कि आज मैं आपके साथ 22 रमजान के दिन का एक खास और मुजरी वजीफा शेयर करूंगी। ये वजीफा बहुत ही खास और मुजरिब है क्योंकि आपने इस वजीफे को रमजान के तीसरे अशरे में करना है, इसलिए इसकी ज्यादा से ज्यादा फजीलत और बरकत है। और जैसा कि मैं आपके साथ बारहा वीडियोस में शेयर कर चुकी हूँ कि आपने रमजान के तीसरे अशरे में कसरत से जहन्नम की आग से पनाह मांगनी है। उसके लिए आपने दुआ पढ़नी है जो आपके साथ मैं पहले वीडियो में शेयर कर चुकी हूँ और साथ ही उस दुआ की फजीलत और बरकत शेयर कर चुकी हूँ। तो जो लोग जहन्नम की आग से पनाह चाहते हैं वो लोग इस दुआ को रमजान के तीसरे अशरे में जरूर पढ़ें। तो वजीफा जिक्र करने से पहले मेरी आप सबसे गुजारिश है कि मेरी वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक जरूर देखिएगा और जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल आयशा इस्लामिक हिस्ट्री को सब्सक्राइब नहीं किया वो नीचे मौजूद लाल रंग के बटन को दबा दें और साथ मौजूद बेल आइकन को दबाकर ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक कर दें ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियोस की अपडेट आप तक बआसानी पहुंच सके। जज़ाकल्लाह। तो सामीन, आज मैं आपके साथ वजीफा जिक्र करने से पहले उस वजीफे के बारे में एक वाकया शेयर करूंगी। यानी कि पहले मैं आपको उस वजीफे की फजीलत और बरकत बताऊंगी और उसके बाद मैं आपके साथ वजीफा जिक्र करूंगी। जो आज मैं आपके साथ एक वाकया शेयर करूंगी वो इस्लामाबाद के कुदरत रोजनामा में सफर के लिए एक शख्स ट्रेन में चढ़ा और एक जगह बैठ गया। वहाँ पर काफी लोग बैठे हुए थे और उस शख्स ने तस्बीह निकाल कर पढ़ने के लिए बैठ गया। एक साहिब जो रहीम यार खां के वकील थे उन्होंने कहा, सूफी साहब क्या तस्बीह पढ़ रहे हो? तो वो आदमी खामोश रहा। उनका चेहरा, उनका लहजा बता रहा था कि वो फारिग बैठे हैं और मजाक करना चाहते हैं। उस शख्स को फिर कहने लगे कि लगता है अर्श पर पहुँचे हुए हैं। फिर भी वो इंसान खामोश रहा और वो जानबूझकर कुछ न बोला कि ज्यादा छेड़े तो काम छेड़े। उस आदमी के साथ ही उनका एक शागिर्द था, उसने भी फिक्रा कसा। उसने कहा, लगता है पहुंची हुई सरकार है। दूसरे ने कहा, नहीं, इतनी भी पहुंची हुई नहीं, हम भी आहिर वकील हैं, हम सारा कुछ जानते हैं। अच्छा ठीक है, कब तक खामोश रहते हैं? लेकिन वो आदमी खामोश रहा और तस्बीह करता रहा। फिर वो खामोश हो गए और फिर आपस में बातें करने लगे। उन्होंने उस आदमी को वक्फा दिया, जानबूझकर थोड़ी देर के लिए खामोश रहे। फिर बोले कि आप बोले नहीं, हमने इतनी देर आपका इंतजार किया। तो उन आदमियों ने कहा कि अब बोलो। तो फिर उस आदमी ने कहा, मैं असल में एक ऐसा जिक्र कर रहा हूँ जिसके ये फायदे हैं। तो उस आदमी ने वो जिक्र नहीं बताया लेकिन उसके फायदे उन्हें बताए और फरमाने लगा कि मैं 3 तस्बीहात मुकम्मल कर रहा था। और उस शख्स ने कहा कि मैं ऐसा जिक्र कर रहा हूँ जिसके फायदे ये हैं कि जो सुभान अल्लाह 100 दफा पढ़ ले और पढ़ने में 3 से 4 मिनट लगते हैं। जन्नत में अल्लाह ताला उस शख्स के लिए 100 ऐसे दरख्त लगा देता है जिसके नीचे अरबी नस्ल का सफेद तेज रफ्तार घोड़ा 1 महीना भी दरख्त के साए के नीचे दौड़ता रहे तो दरख्त का साया खत्म नहीं होता। ये भी एक अंदाजे नबूवत है, एक छोटी सी दावत देने के लिए। नफा पहले बताया या फिर नफे का सामान बाद में बताया? तो उस आदमी ने कहा, इसका अगला फायदा ये है कि जो अल्हम्दुलिल्लाह पढ़े तो अल्लाह ताला सारी कायनात को, सातों आसमान, सातों जमीन, इन सारी चीजों को जमा करे तो ये राई के जरे के बराबर क़यामत के दिन जो तराजू पड़ा होगा जिसमें नेकियां और बदियां तोली जाएंगी, इस तराजू में अगर ये जिक्र रख दिया जाए तो वो तराजू इतना बड़ा होगा कि ये कायनात
رائی کے دانے کے برابر ہوگی۔ تو میں وہ تسبیح پڑھ رہا ہوں، اس کو ایک دفعہ پڑھے تو آدھا ترازو بھی جائے، ایسے میں 100 دفعہ پڑھ رہا ہوں، اور 100 دفعہ پڑھنے سے کیسے ترازو ہوں گے۔ سبحان اللہ پڑھنے کا دوسرا فائدہ یہ ہے کہ 100 دفعہ سبحان اللہ پڑھنے سے زمین اور آسمان کا جتنا خالی ہے، یعنی کہ زمین اور آسمان جتنا خالی ہے، سارا نیکیوں سے بڑھ جائے۔ میں نے کہا کہ میں ایسی تسبیح پڑھ رہا ہوں جس کے چند لمحے، چند منٹ لگتے ہیں، لیکن پڑھنے والے کو وہ نور ملتا ہے کہ قیامت کے دن سارا جہان اندھیرے میں ہوگا اور اس کے پاس نور ہوگا، اور یہ تقسیم کرے گا، اور اس کے پڑھنے والے کو اللہ عرش کا سایہ دے گا، اور سارا جہان دھوپ میں ہوگا، زمین تانبے کی ہوگی، اور اللہ کا جلال ہوگا، اور کوئی وارث نہیں ہوگا سوائے مدینے والے کے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے۔ اور یہ وہ ذکر ہے جس میں عرش کا سایہ نصیب ہوگا۔ وہ بندے کہنے لگے کمال ہے، ہمیں بھی بتائیے کہ آپ کیا پڑھ رہے ہیں۔ میں نے کہا میں آپ کو کیوں بتاؤں، لیکن پھر بھی میں نے ان کو بتا دیا۔ اس شخص نے کہا اس کے فائدے تو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کر دیے، یعنی کہ آگ تو میں نے لگا دی، اب ان کے اندر بے چینی تھی کہ یہ کیا کر رہا ہے۔ قرآن کہتا ہے کہ دعوت ایسے انداز میں دو کہ اس کو بات بھلی لگے۔ اس کے بعد وہ آدمی دوبارہ چپ کر کے پڑھنا شروع ہو گیا۔ کوئی مولوی صاحب کہتا ہے، کوئی صوفی کہتا ہے، اور کوئی بابا جی تھے، تو وہ سارے ہی بندے فارغ۔ اب وہ کہنے لگے کہ اب بتائیں نا یہ کیا بات ہوئی، نفع والی چیز خود پڑھ رہے ہیں اور ہمیں بتا نہیں رہے، یہ کوئی فقیری ہوتی ہے؟ وہ اس انسان کو غیرت دلانے لگے، اس انسان کی غیرت کو چیلنج کیا، یہ کوئی مسلمان ہے جو چپ کر کے پڑھتا رہا لیکن دوسروں کو بتانے سے قاصر ہے؟ تو پھر اس آدمی نے کہا کہ یہ تیسرا کلمہ ہے جس کے میں نے آپ کے ساتھ فائدے شیئر کیے، ایک سبحان اللہ پڑھنے کے فائدے، ایک الحمدللہ پڑھنے کے فائدے، اور ایک اللہ اکبر پڑھنے کے فائدے، اور ابھی تو میں نے لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم کے فائدے تو بتائے ہی نہیں۔ پھر اس آدمی نے عرش کے خزانوں سے ایک خزانہ، یعنی کہ لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم کے فائدے بتائے، اور اس کے 100 فائدے بتائے، اور اس کا سب سے ایک بڑا فائدہ یہ کہ وہ انسان جو لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم پڑھتا ہے تو اس کے سارے غم ختم ہو جاتے ہیں، اور باقی 99 فائدے اللہ نے سنبھال کر آخرت کے لیے رکھے ہوئے ہیں۔ اور ایک فائدہ یہ ہے کہ دنیا کے سارے غم ختم ہو جائیں گے، ساری پریشانیاں، مسائل، مشکلات، تکالیف، جادو، بندش، اولاد کے مسائل یا گھر کے مسائل، رزق کے مسائل، صحت کے مسائل، نوکری کے مسائل، تجارت کے مسائل، یا پھر زندگی کی ناکامیاں یا مشکلات، یہ سارے مسائل صرف اور صرف لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم کے پڑھنے سے ختم ہو جائیں گے۔ اور باقی جو 99 فائدے ہیں ان کو آخرت کے لیے رکھ لیے ہیں، کیونکہ دنیا کے مسئلے چھوٹے، کیونکہ دنیا بھی چھوٹی ہے اور اس کے غم بھی تھوڑے، دنیا تھوڑی ہے اس کی خوشیاں بھی تھوڑی ہیں، لیکن آخرت بڑی ہے اور اس کی مشکلات بھی بڑی ہیں، آخرت بڑی ہے تو اس کی خوشیاں بھی بڑی ہیں۔ تو سامعین، یہ میں نے آپ کے ساتھ ایک مختصر سے واقعہ کے ذریعے تیسرا کلمہ پڑھنے کی فضیلت و برکات شیئر کی کہ تیسرا کلمہ پڑھنے سے ہمیں کتنی زیادہ فضیلت و برکات، کتنی زیادہ نعمتیں حاصل ہوتی ہیں، اور نہ صرف ہمیں دنیا کی نعمتیں حاصل ہوتی ہیں بلکہ ہمارے لیے آخرت میں بھی ذخیرہ کر لی جاتی ہیں، جیسے کہ لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم، اسے پڑھنے سے ہماری اتنی زیادہ پریشانیاں، مصیبتیں، تکالیف ختم ہو جاتی ہیں۔ یہ تو ہو گیا ایک فائدہ، لیکن ان کلمات کے 99 فائدے جو کہ آخرت کے لیے ذخیرہ ہیں، جن کا ہمیں آخرت میں اجر و ثواب ملے گا۔ تو اب میں آپ کو ایک مختصر سا وظیفہ بتاؤں گی کہ آپ نے 22 رمضان کے دن کون سا وظیفہ کس طرح پڑھنا ہے، یہ بھی دھیان سے سن لیں۔ تو سامعین، آپ کے پاس 22 رمضان کا پورا دن ہے، پوری رات ہے، جب بھی آپ اس ویڈیو کو دیکھیں یا پھر جب بھی آپ کو مناسب وقت ملے، آپ نے تیسرے کلمے کو 100 مرتبہ پڑھنا ہے، اور اس کلمے کے اول آخر آپ نے درود پاک کو لازم پڑھنا ہے۔ انشاءاللہ درود
درود پاک کی برکت سے آپ کی تمام پریشانیاں مصیبتیں ختم ہو جائیں گی، جو بھی آپ پر بندش ہوگی وہ ختم ہو جائیں گی، جادو تعویذات سے آپ محفوظ رہیں گے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کے رزق میں برکت عطا فرمائیں گے، غیبی مدد فرمائیں گے۔ تو آپ اس عمل کو، اس وظیفے کو 22 رمضان کے دن لازم کریں، انشاءاللہ آپ کو فائدہ ضرور ہوگا۔ تو آپ اس عمل کو خود بھی کریں اور صدقہ جاریہ سمجھ کر دوسروں کے ساتھ شیئر بھی لازم کیجیے۔ انشاءاللہ پھر کسی نئی اچھی ویڈیو کے ساتھ یا اچھی معلومات کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اجازت، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔